आप बड़े शॉर्ट नोटिस पर आए, आपको शुरू की तफसील बताई। इसमें जो FIRs दर्ज हुई वो 780 की दर्ज हुई। पुलिस की दो वजूहात से रोका गया। नंबर 1 हाई कोर्ट में रिट की गई और नंबर 2 PSL का मैच जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट था, हमारे पाकिस्तान का बड़ा सक्सेसफुल ब्रांड है। हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक ऑपरेशन को रोका गया और उसके बाद हाई कोर्ट में पेशियों का सिलसिला शुरू हुआ। वहाँ पर हाई कोर्ट ने ये बात क्लियर की कि तफ्तीश के अमल को नहीं रोका जा सकता और कतन कोई भी अदालत ये नहीं कह सकती कि इसको किसी भी तरह से स्टॉल किया जाए या रोका जाए। हम अदालत के शुक्रगुजार हैं, उन्होंने कानून की हुक्मरानी की बात की और उन्होंने दोनों साइडों को कहा कि अगर आपने घर के अंदर जाना है, यानी घर की प्रेमिसेस के अंदर कमरों में जाना है, तो उसका सर्च वारंट होना चाहिए। वो सर्च वारंट लेके साथ ये भी हुक्म दिया अदालत ने कि इसको देख लें, उनके साथ कोऑर्डिनेट कर लें ताकि घर के अंदर जाने में आपको आसानी रहे और दोबारा ये अगली सीन ना हो। लेकिन अदालत ने ये क्लियर किया, हाई कोर्ट ने ये क्लियर किया कि ये आपका कानूनी फ़र्ज़ और हक है, ये फ़र्ज़ भी है और आपका हक भी है कि आप तफ्तीश मेरिट पे करें। उसके लिए लेटेस्ट टेक्निक्स को इस्तेमाल किया जाए। उन लेटेस्ट टेक्निक्स को इस्तेमाल करते हुए और हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक हमने तस्वीर की मदद से, हाई डेफिनेशन कैमरास की मदद से, इसके अलावा आने जाने वाले सेफ सिटीज के कैमरास और वीडियोस के साथ हमने जियो टैगिंग और जियो फेंसिंग के जरिए स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट्स और डिटेक्टिव फुट कांस्टेबल्स की रिपोर्ट्स के ऊपर दीगर इंटेलिजेंस एजेंसियों के ताउन से और बहुत सारी और अवामिल के मुताबिक हमने एक मुकम्मल फहरिस्त तैयार की उन लोगों की जो कि मुख्तलिफ जगहों पर लाहौर से आते हैं और शरपसंदी फैलाते हैं। इनको गिरफ्तार करने के लिए आज पुलिस की एक नफरी वहां पर गई जो कि DIG ऑपरेशंस अफजाल कौसर साहब, DIG इन्वेस्टिगेशन सुहेल सुखेरा साहब और हमारी लेडी पुलिस ऑफिसर्स जिनमें SSP इन्वेस्टिगेशन अनूश साहबा और SP अमारा शराजी साहबा भी शामिल हैं और यहाँ बैठी हैं। बमा लेडी पुलिस के वहाँ पे गए और हमने उन लोगों की पोजीशंस के हवाले से जो कि वहाँ मौजूद थे उनको गिरफ्तार करना शुरू किया। इसके ऊपर दोबारा मुज़ाहमत की गई और उसका पुलिस वालों के ऊपर पथराव भी किया गया और बहुत ज़्यादा मुज़ाहमत के बावजूद पुलिस ने उस इलाके को क्लियर किया। क्लियर करने के बाद उन लोगों को गिरफ्तार किया जिनकी तफसील थोड़ी देर में आपके साथ सामने रख दी जाएगी। इनमें से कोई शख्स भी ऐसा नहीं होगा जो कि बेगुनाह होगा और उसकी गिरफ्तारी डाली जाएगी। तमाम लोगों की शनाख्त परेड भी की जाएगी और उस साइंटिफिक एविडेंस का जिसका हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था उसके साथ उसका मुआवजा किया जाएगा और उनको अदालत में एंटी टेररिस्ट कोर्ट में पेश किया जाएगा। आज दोपहर 12 बजे के करीब हमने सर्च वारंट हासिल किया। सर्च वारंट अब उस प्रेमिसेस का है जिसके अंदर घर है और घर के अंदर वो बिल्डिंग है जहां वो रहते हैं। उसके लिए हमने उनके लीडरशिप से रब्ता किया और उनके सीनियर लोगों से बताया कि हम ये सर्व करना चाहते हैं। उन्होंने बताया कि वो यहाँ पर अभी नहीं है। लेडी पुलिस और तमाम लवाजमात के साथ हम वहाँ पर पहुँच गए और हमने उनका इंतज़ार किया। अभी भी हमारे पास वहाँ पे नफरी मौजूद है और कानून के मुताबिक हम वहाँ पे उनके जवाब का उस घर के अंदर एंटर होने का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन जहाँ से पुलिस के ऊपर पेट्रोल बम फेंके गए, कुछ फायरिंग की भी उस वक्त आवाज़ आई, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट गुलेलों, डंडों, सोटों, पत्थरों की बारिश की गई। बंटों के साथ गुलेलों के पास ये तस्वीर आपके चैनल्स पर चल चुकी हैं। इन तमाम चीज़ों के पेश नज़र उन लोगों को वहाँ से गिरफ्तार किया। इसके सिलसिले में मैं बहुत ज़्यादा शाबाश दूंगा इस तमाम टीम को जो आपके सामने बैठी है, CCPO साहब के साथ उनकी टीम ने बहुत अच्छा काम किया। लेकिन ख़ास तौर पर SSP CIA कैप्टन लियाकत साहब जो अभी भी यहाँ पे आप थोड़ी देर पहले आए थे और बाकी अपनी कानूनी तकाजे पूरे करने के लिए चले गए हैं, वहाँ से ये असलाह बरामद हुआ। इसके अलावा भी वहाँ पे असलाह है। ये पेट्रोल बम्स हैं जो आपके सामने हैं। वीडियोस आपके टीवी पे चल चुकी हैं जो कि लाइव हैं, आप लोगों ने खुद रिकॉर्ड की हैं। वहाँ जो बंकर्स बने हुए हैं, जो वहाँ पर रेत की बोरियां रखी गई हैं और वहाँ पे जो नो गो एरिया का एक तासुर पैदा किया जा रहा था, उसके पेश नज़र ये हमने सारी चीज़ें बरामद की और वहाँ वो जगह भी देखी जहाँ के ऊपर ये पेट्रोल बम्स तैयार किए जाते थे। इस पेट्रोल बम में इस जगह पर आग लगाई जाती है। इस जगह पर आग लगाने के बाद ये ब्लास्ट करता है थोड़ी देर बाद और इसको आग लगा के फेंक दिया जाता है। ये तमाम मनाजिर आप टेलीविजन पर देख चुके हैं, आपके अपने चैनल्स को दिखा चुके हैं। ये पेट्रोल बम्स रेंजर्स की गाड़ियों पे, रेंजर्स के एहलकारों पे, DIG ऑपरेशंस के ऊपर और बहुत सारे पुलिस एहलकारों के ऊपर फेंके गए। हमारे लेडी ऑफिसर और मेल ऑफिसर्स
سب کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ہماری لیڈی ASPs کے اوپر بھی حملے کیے گئے. اس کے باوجود ہم نے انتہائی جذبے کے ساتھ کام کیا. ہم نے 24 گھنٹے سے زیادہ ڈیوٹی کی. کوئی ایک افسر ایک سیکنڈ کے لیے وہاں سے نہیں ہٹا, لیکن ایک گولی نہیں چلائی, کیونکہ نہ ہمارے پاس ربر بلٹس تھیں, نہ ہمارے پاس لائیو بلٹس تھیں جیسے کہ یہ سامنے پڑی ہیں. ان تمام کا ہم مقابلہ کرتے رہے اور پیش قدمی تب روکی جب ہائی کورٹ نے روکا. کوئی یہ نہ سمجھے کہ اس وقت جو سوال کیے گئے تھے کہ پولیس کیوں رک گئی, یہاں یہ سوال بھی پوچھا گیا کہ لاہور پولیس جیسی پولیس اگر کسی ایریا کو کلیئر نہیں کرا سکتی تو کون سی پولیس کرا سکتی ہے؟ اگر پولیس اور رینجرز مل کے نہیں جا سکتے جو اس ملک کے بہادر ترین ادارے ہیں تو پھر کون کرے گا؟ اس کا جواب ہم نے آپ کو کہا وقت آنے پہ دیں گے, اور اس کا جواب CCPO لاہور اور ان کی ٹیم نے آج آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. یہ اس کے علاوہ بھی مٹیریل ہے, اس کے علاوہ بھی چیزیں ہیں, اس کے علاوہ بھی ہم یہاں پتھروں کی بارش لے کر جو ہم پہ ہوئی تھی اس کا مٹیریل جان بوجھ کے لے کے نہیں آئے, آپ کو ساتھ لے جائیں گے, آپ کو وہاں بنوا دیں گے. قانون کے تقاضوں کے مطابق, ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق ہم سرچ وارنٹ کے ساتھ وہاں پہ ویٹ کر رہے ہیں. ہم نے اس جگہ کو سرچ کرنا ہے, ہمارے پاس سرچ وارنٹ ہے, ہم نے وہاں پہ جا کے قانونی تقاضوں کو پورا کرنا ہے. نقشہ موقع بنا کے ایک ایک لیگل ریکوائرمنٹ پوری کی جائے گی. اور میں پھر آخر میں ایک بات کروں, ایک ایک شخص جو پکڑا گیا ہے اس کی آج بھی ویڈیوز موجود ہیں, اور ہاں ان میں سے کوئی شخص اگر بے گناہ نکلتا ہے, اس کی کوئی ایویڈنس سامنے آتی ہے تو اس کو انشاءاللہ تعالی, یہ میں بطور کمانڈر پنجاب پولیس آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ کوئی ایک بے گناہ شخص بھی گرفتار نہیں کیا جائے گا. اس سے پہلے جو افراد گرفتار ہوئے ان کی بھی جیو فینسنگ اور جیو ٹیگنگ کے ذریعے ہم اس کو انشاءاللہ تعالی انصاف کو یقینی بنائیں گے. ہمارے پاس لوکیٹرز ہیں, ہمارے پاس نفری ہے. ہم نے اس علاقے کو کچھ دیر کے لیے گھیرا تاکہ اور زیادہ کو نقصان کوئی نہ ہو. آج بھی ہم ویپنز کے بغیر گئے, آج بھی ہم نے اپنی جانوں کو رسک پہ ڈالا, لیکن الحمدللہ میں آپ کو بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہم قانون کی حکمرانی کو یقینی بنائیں گے اور انصاف کے تمام تقاضے پورے کرتے ہوئے ہائی کورٹ اور دیگر عدالتوں کے حکم کے مطابق ان کیسز کو یکسو کریں گے. اب میں آپ کے سوالات کی آپ کو ریکویسٹ کروں گا, لیکن لاسٹ ٹائم کی طرح آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ایک ایک کر کے پوچھتے جائیے, اور اس کا جواب اگر ایک دفعہ میں ایک پوچھیں گے تو دو پوچھتے ہیں تو ایک ایک کر کے پوچھیے تاکہ کنفیوژن پیدا نہ ہو. یہ بتائیے گا ایک ایک سوال. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو اسلحہ برآمد کیا گیا ہے, پیٹرول بم برآمد کیے گئے ہیں, اس کی FIR اب کس پہ درج ہوگی اور کیا دہشت گردی کی دفعات کے تحت ہوگی, عمران خان صاحب پہ ہوگی؟ اور آپ نے کہا ایک ایک کر کے سوال, ایک ایک چھوٹا سا سرچ آپریشن جو آپ کا بھی نامکمل ہے, اندر بشرا بی بی ہیں, تو کیا ان کو گرفتار کرنے کا کوئی امکان ہے؟ اس کو بند کر دیجیے. اچھا, پہلا سوال کہ یہ اسلحہ کس کا ہے, اس اسلحے کے نمبر ہیں, یہ لائسنسی ہے یا نہیں, ابھی آپ کے سامنے یہ والی ٹیم لے کر آئی ہے. ٹیم وہاں پہ بھی موجود ہے, دیگر جگہوں ٹینٹس کی تلاشی لے رہی ہے. تمام ناجائز تجاوزات, تمام وہ چیزیں جس کے خلاف لوگوں کی لوکل درخواستیں تھیں, جو ٹریفک کی راہ میں رکاوٹ تھی, وہ بھی ہم نے دور کر دی ہے. ہم کیونکہ ایک پولیٹیکل پروسیس میں یقین رکھتے ہیں, اس ملک میں آئین اور قانون ہے, تو لہٰذا ہماری یہ کوشش ہوگی کہ اس کے بعد بھی یہاں پہ قانون کی حکمرانی رہے. جو بہت زیادہ امپورٹنٹ بات یہاں پر ہے, آپ نے پوچھی ہے کہ یہ پیٹرول بم اور ان کا پرچہ کس پہ درج ہوگا. یہ اسلحہ منشیات کی طرح اس کے پاس درج ہوتا ہے, اس کے خلاف جو وہاں پہ اس کے پوزیشن سے برآمد کیا گیا ہو. پہلی بات, کوئی غیر قانونی کام نہ ہم نے کیا ہے, نہ ہم کریں گے. نمبر 2, ان پہ کون سی دفعات لگیں گی, متعلقہ دفعات لگیں گی, یہ لوگ کس دفعہ میں درج ہوں گے, آج کا بھی پرچہ درج ہوگا. ان ویپنس کو بھی دیکھا جائے گا کہ اگر لائسنسی ہے تو اس کے حساب سے کارروائی ہوگی, لائسنسی کسی اور کے پاس غیر استعمال ہو رہا ہے اس کے حساب سے کارروائی ہوگی. وہاں پہ کچھ ایسے بنکرز ہیں, وہاں پہ کچھ ایسے بلٹ پروف چیزیں لگائی گئی ہیں جس کی ہوم ڈپارٹمنٹ یا متعلقہ اداروں سے اجازت نہیں لی گئی. یہ تمام چیزیں سرچ کے بعد سامنے آئیں گی. اب آپ کے سوال کے دوسرے حصے کی طرف آتے ہیں. یہ پنجاب پولیس کی طرف سے اور پنجاب حکومت کی طرف سے یہ آپ کو ہم یقین دلاتے ہیں کہ کسی غیر متعلقہ شخص کے خلاف کسی کارروائی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جب تک یہ پولیس کی کمانڈ آپ کے سامنے ہے. نہ صرف لائف کو بلکہ آنر کو, ہر گرفتار شخص کی یقینی بنایا جائے گا کہ وہ لائف اور آنر دونوں, یعنی کہ آنر بھی ہم کہہ رہے ہیں بار بار, جو الزامات لگتے رہے ہیں اس میں کوئی خاتون ہے تو یہاں تو ہماری ماؤں کو گالیاں نکالی گئیں, تو ہم نے آپ ہی کی پریس کانفرنس میں ان کی ماؤں سے درخواست کی کہ اپنے بیٹوں کو سمجھائیں کہ وہ آپ کی تعلیم پہ چلیں. خواتین کی اس معاشرے میں پہلے سے بھی زیادہ عزت ہے, جس کے خلاف کوئی بھی پرچہ نہیں یا کس کے خلاف کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے, ایک سیکنڈ کے لیے بھی اس کے خلاف کارروائی کا ہم نے سوچا ہی نہیں. آپ کے سوال سے یہ سوال پیدا ہوا, اٹ واز آؤٹ آف کوشچن.